औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अदरक यानी जिंजर, इसके आफाल, इसकी खवास, इसके अज्जा और ये किन किन अमराज में इस्तेमाल होती है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके फ़वाइद बताएंगे, ताकि आम लोग भी जो हमारी घरेलू जड़ी बूटियां हैं, हमारे किचन के अज्जा हैं, ये मालूमात सुन के वो इन चीज़ों को बतौर दवा भी इस्तेमाल करके फ़वाइद हासिल कर सकें। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से रजिस्टर्ड तबीब हूँ और एक फार्मासिस्ट हूँ। और आप देख रहे हैं इस वक्त हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड, और टॉपिक है हमारा आज का जी अदरक के फ़वाइद के बारे में। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, उर्दू, हिंदी और कश्मीरी ज़बान में इसे अदरक कहते हैं। ये एक पौधे की जड़ है जो कि बतौर गर्म मसाला हमारे पकवानों का बेहद अहम हिस्सा है, और बहुत ही कम लोग ये जानते हैं कि ये बहुत सारी अद्वियात में इस्तेमाल की जाती है और इसके बहुत सारे तिबी फ़वाइद भी हैं। ठीक है जी। अच्छा, अरबी और फ़ारसी में इसे जंजीबील कहते हैं और अंग्रेज़ी में इसे जिंजर कहते हैं। सूखी अदरक को सुंड कहा जाता है। अदरक जन्नत का फल है, कुरान पाक में इसका जिक्र आया है, और जो चीज़ जिस चीज़ का जिक्र कुरान पाक में आया हो, ये फिर हो ही नहीं सकता कि वो इंसान के लिए मुफीद ना हो। लेकिन ज़रूरत इस अमर की है कि उसके बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करना ये भी हमारा फ़र्ज़ है। तो इसकी रंगत मटियाली यानी खाकस्तरी होती है, जायका चिरपरा है और मिकदार खुराक 500 मिलीग्राम से 3 ग्राम तक मुनक़सिम खुराकों में ये इस्तेमाल की जाती है। ये बतौर गरम मसाला भी इस्तेमाल होती है, बतौर सलाद भी इसको इस्तेमाल किया जाता है, बतौर जूस भी इस्तेमाल किया जाता है। बेकरी की इंडस्ट्री में ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है, और इसके अलावा इसको खुश्क करके भी इस्तेमाल किया जाता है, बतौर कहवा भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। और मिजाज इसका देखें तो जी गर्म तर है, गद्दी असाबी है। गद्दी असाबी जो अद्वियात होती हैं उनमें दो खास खवास पाए जाते हैं। पहले नंबर पर तो वो जिगर की जो कीमियाई तहरीक होती है जिसमें सफरा रुक कर मुताफन हो जाता है, और दूसरी तरफ आसाब में तस्कीन की वजह से सारी रतूबात की कमी हो जाती है। तो ऐसी सूरत में जो भी गद्दी असाबी दवा होगी वो दो काम करेगी, एक तो मुताफन सफरा को खारिज करेगी और दूसरे नंबर पर साले रतूबात की पैदाइश को शुरू कर देगी। आसाब यानी दिमाग व आसाब में तहरीक लाना शुरू कर देगी, जिससे दिमाग व आसाब में क़ुव्वत आना शुरू हो जाएगी। तो गद्दी असाबी अद्वियात जो हैं वो मुक़व्वी दिमाग हुआ करती हैं, मुक़व्वी आसाब हुआ करती हैं। ठीक है, और यही काम अदरक का भी है। तो ये जिगर में मशीनी तहरीक पैदा करती है और आसाब में कीमियाई सूरत और उज़लात में तहरीक पैदा करती है, यानी उज़लाती अमराज को दूर करती है। इस वजह से दिल के अमराज में इसे ख़ास अहमियत हासिल है। मुहल्लिल क़ल्ब है, दिल की सोजिश को उतारती है। कासिर रियाह है, गलीज़ रियाह को जो है वो खारिज करती है, गैस को खारिज करती है। दाफ़े कब्ज़ है, मुक़व्वी वा है। मुश्तही है यानी भूख लगाती है, और दाफ़े ताफ़ुन है, आंतों का ताफ़ुन दूर करती है। दाफ़े कब्ज़ है, मुखरिज रिया है, मुहल्लिल आराम है। दाफ़े दर्द है, मुखरिज यूरिक एसिड है। मुद्रे बौल है, अमराज क़ल्ब, खांसी, दमा, दर्दों के तेल, बच्चों के अमराज, कै, मतली, बदबूदार इसाल, खांसी, पेट दर्द, गैस और अफारा। बच्चों के जो पेट भर जाता है, इसमें कमाल की जो है ये फ़वाइद रखती है अदरक। तो इसके इस्तेमाल के चंद तरीके हम आपको बता देते हैं। तो इसके इस्तेमाल का बेहतरीन तरीका ये है जी कि इसको पाउडर कर लें, यानी खुश्क अदरक सुंड का पाउडर कर लें और 500 मिलीग्राम सुबह दोपहर शाम सादा पानी के साथ इस्तेमाल करें। ये इसके इस्तेमाल का सबसे आसान और सबसे बेहतरीन तरीका है। दूसरा, आप इसको किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं कि खुश्क अदरक या ताज़ा अदरक, ठीक है जी, 500 मिलीग्राम से 1 ग्राम तक 1 गिलास पानी में कहवा बनाकर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
ٹھیک ہے۔ اس کے استعمال کی تیسری صورت جو کہ بچوں کے امراض میں بہت مفید ثابت ہوتی ہے اور بڑے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ آپ تازہ ادرک کا رس نکال لیں اور اس کو کسی کپڑے سے کون چھان لیں، ٹھیک ہے۔ تو 1 حصہ ادرک کا رس اور 9 حصے شہد، چھوٹا ہو یا بڑا ہو لیکن خالص ہونا چاہیے۔ شہد کو ہلکا سا گرم کریں اور اس میں یہ ادرک کا رس ملا لیں، تو یہ آپ کی بہترین ہوم ریمیڈی بن جائے گی۔ چھوٹے بچوں کو یہاں تک کہ 1 سال سے 5 سال تک کے بچوں کو بآسانی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ 1 سال کے بچے کو 20 قطرے اور 5 سال کے بچے کو 30 قطرے صبح دوپہر شام دے سکتے ہیں۔ یہ مرکب بچوں کے پیٹ کے افارے کے لیے زبردست ہے، ان کی قبض کو دور کرتا ہے، معدے کی تیزابیت میں مفید ہے۔ بچے جو دودھ الٹ دیتے ہیں بار بار، اس میں بہت مفید ہے۔ بچوں کو جو دودھ کی بدہضمی کی وجہ سے بخار ہو جاتا ہے، اس صورت میں بھی یہ زبردست فائدہ مند ہے۔ نمونیا میں بہت مفید ہے اور خاص طور پر بچوں کی کھانسی اور ان کے گلے خراب ہو جانا، اس کے لیے یہ تریاک صرف دوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، کیمیائی تجزیہ جو اس کا کیا گیا ہے سائنسدانوں نے، اس میں سوڈیم، پوٹاشیم، کاربوہائیڈریٹس، فائبر، پروٹین، وٹامن سی، آئرن، وٹامن B6، میگنیشیم، کیلشیم اور وٹامن ڈی کے ساتھ ساتھ کوبالامین بھی اس میں وافر مقدار میں پائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ اچھا، قانون مفرد اعضاء میں اس کا ایک بہت مشہور و معروف مرکب جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو محرک شدید غدی اعصابی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں سنڈ 5 تولے ہے، یعنی 50 گرام سنڈ آپ نے لینی ہے۔ نشادر ٹھکری آپ نے 20 گرام لینا ہے اور کالی مرچ آپ نے 10 گرام لینی ہے۔ تینوں چیزوں کو انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجیے اور 1 گرام صبح دوپہر شام استعمال کیجیے۔ یہ ایک بہترین ہاضم بھی ہے، ٹھیک ہے۔ دل کے امراض کے لیے تریاک صفت دوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، یہ دل چونکہ محلل قلب ہے، اس لیے دل کی بلاکیج، شریانوں کی بلاکیج، کولیسٹرول کا بڑھ جانا، دل کے والو کا بند ہو جانا، ٹھیک ہے نا جی، اور بائی پاس سرجری کا اگر کہا گیا ہو تو ان امراض میں یہ بہت مفید ثابت ہوتی ہے۔ اس کے لیے آپ اس کو کئی طرح سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کی ٹیبلٹ بنانا چاہیں تو پھر یہ نسخہ بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ اس میں آپ نے اجوین دیسی لینی ہے 100 گرام، تیز پات 100 گرام اور تیسری چیز کلونجی 100 گرام۔ یہ تینوں چیزیں 100 گرام لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیں ان کا، اور ادرک کا رس نکال لیں 100 ml۔ تو 100 ml جو ہے اس پاؤڈر میں اچھی طرح ملا کے اس پاؤڈر کو خشک کرنے کے بعد پھر گرینڈ کر لیں اور 500 ملی گرام کے کیپسول بھر لیں۔ یہ دل کی بلاکیج کو کھولنے کے لیے، یورک ایسڈ کے اخراج کے لیے، کولیسٹرول کے لیے، اور کولیسٹرول کی وجہ سے ہائی بلڈ پریشر کے لیے بہت مفید ثابت ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ دل کے امراض میں تریاک ہے۔ طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مشہور و معروف نسخہ بھی ہے، طب یونانی سے چلا آ رہا ہے۔ قانون مفرد اعضاء میں ہم نے اس میں کچھ تبدیلیاں کی ہیں۔ طب یونانی کا جو نسخہ تھا اس میں چونکہ اس میں پڑتا ہے لیمو، اور لیمو جو ہے وہ پھر سودا کو بڑھاتا ہے، تو قانون مفرد اعضاء میں اس میں ہم نے یہ تبدیلی کی ہے کہ 1 کپ آپ نے ادرک کا رس لینا ہے، 1 کپ آپ نے رس لینا ہے اس کا لہسن کا، اور 1 کپ آپ نے اجوین دیسی کا جو ارک ہے، ارک اجوین دیسی وہ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی 1 کپ ادرک کا رس، 1 کپ لہسن کا رس اور 1 کپ آپ نے اجوین دیسی کا جو ہے وہ اجوین دیسی کا ارک لے لینا ہے کسی حکیم صاحب سے خالص، ٹھیک ہے۔ اور 1 کپ آپ نے پودینے کا پانی لے لینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ 4 کپ ہو گئے۔ اب اس میں 4 کپ آپ نے چھوٹا شہد ڈال کے اتنا پکانا ہے کہ یہ مرکب آپ کا 4 کپ بچ جائے، ٹھیک ہے۔ تو 1 چمچ یعنی 3 ml یہ دوا آپ نے صبح دوپہر شام استعمال کرنی ہے۔ تو یہ کمال کا نسخہ ہے جو کہ دل کے لیے تریاک ہے، یہاں تک کہ ایسے لوگوں کے لیے بھی مفید ہے جن کو بائی پاس سرجری کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ تو امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو جو ہے وہ آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ اسی طرح ہم آپ کو ایک اور نسخہ جو کہ قوت با کے لیے ہے بہت مفید ثابت ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا جی، اس کو آپ بنائیں تو یہ جنسی قوت کو بہت بڑھا دیتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس میں آپ نے 1 تولہ جو ہے یعنی 10 گرام آپ نے لینا ہے زعفران، اور 10 گرام آپ نے لینا ہے کشتہ شنگرف، اور 100 گرام جو ہے وہ آپ نے لینی ہے رائی،
ٹھیک ہے، رائی کو انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے، کشتہ شنگرف خود تیار کیجئے اور زعفران کو بھی الگ سے کھرل کر لیجئے، ٹھیک ہے۔ اب تینوں چیزوں کو ملا لیں اور اس میں آپ نے 100 ml جو ہے وہ ادرک کا رس ملا کے اس کو خوب رگڑائی کرنی ہے، کھرل کرنی ہے، 100 ml ادرک کا رس، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کو آپ نے خشک کر لینا ہے۔ 500 ملی گرام کا کیپسول جو ہے صبح اور شام ایسے لوگوں کے لیے مفید ہے جو جنسی کمزوری کا شکار ہوں اور تناؤ نہ آتا ہو، سختی نہ آتی ہو، صورت انزال ہو، ٹھیک ہے، لاکھوں روپیہ علاج پہ خرچ کر چکے ہوں، تو یہ نسخہ ان کی گئی ہوئی جوانی کو جو ہے وہ واپس لاتا ہے۔